ناظرین گمبٹ میں اواں کے اپڈیٹ کرنا ہوں چئين ڏينھن کا گم تھی ویل ناري ثمرينشيخ جو کو بہ پتو نہ پئجي سگھيو ہے وارسن پارا گولہا جاری ہے ایس ایس پی کا مدد جی اپیل کئی وئی ہے اواں کے اپڈیٹ کرنا ہوں اہم خبر ہے گمبٹ میں چئين ڏينھن کا گم تھی ویل ناري ثمرينشيخ جو کو بہ پتو نہ پئجي سگھيو ہے وارسن پارا گولہا جاری ہے ایس ایس پی کا مدد جی اپیل کئی وئی ہے اواں کے آگاہی ڈالو گمبٹ میں چئين ڏينھن کا گم تھی ویل ناري ثمرينشيخ جو کو بہ پتو نہ پئجي سگھيو ہے تفصیل معلوم کنداسی کشور کمار خان جی کشور آگاہی ڈجو جی بالکل تاں کے بدھائندو لا تے لونڈی شیخ جو ہی گوٹھ ہے گمبٹ برسا جتے جو ہے ثمرينشيخ ہے شادی شدہ ناري یا مسلسل ٹن ٹین کا گھروں نکری وئی ہے مبینہ طور وہ جو پنے وارسن کے نہ ملی سکی ہے وارسن پارا جو ہے اڑو اطلاع اگرا تھانے تے بھی دینو ہے وارسن یہ بھی چیو ہے تے ان جو عورت جو ذہنی توازن ٹھیک نہ ہے جن دے کرے جو ہے وہ ان مل ٹائم ان کے نہ ملی سکی ہے پر ان مل ٹائم ضلع انتظامیہ ہے پولیس کی طرفا کو بھی ان کے گولا کرنے میں تحرک نہ ہے ورتو انن جو ہے سندھ پولیس کے اعلیٰ اختیاروں کا یہ مطالبہ کیا ہے تو فوری طور ان کی جی گم تھل ناری ہے ان کے جو گولے دنوں جی مہربانی اپڈیٹ کریں گے